बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोलर। आज अली अमीन गड्ढापुर को शाबाश देनी चाहिए, इसलिए कि अली अमीन गड्ढापुर जो है वो ज़ाहिर एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है और SIFC की मीटिंग थी, लेकिन उन्हें इस मीटिंग में नहीं बुलाया गया था। उसके बाद तहरीक इंसाफ ने ज़ाहिर इसके ऊपर एहतजाज किया कि आप हमारे सूबे के मुतालिक फैसले करेंगे तो आप इन फैसलों में हमें ही शरीक ना करें, तो ये कैसे फैसले होंगे। अब गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं जी मैंने वजीर आजम को फोन किया था तो मैंने उनको कहा था। बिल्कुल आपने ही फोन किया होगा, इसमें क्या कोई गलत बात है? अगर आपने कह दिया और उनको वैसे बुला लिया गया तो अच्छी बात है। अब इस सिलसिले में आज अली अमीन गड्ढापुर ने क्या हक अदा किया है, चूंकि वहां पे आप जानते हैं कि आर्मी चीफ भी मौजूद थे। आप जानते हैं आज शहबाज शरीफ कह रहे थे कि ये फौजी अफसरान से सिर्फ मुतल्लिक नहीं है, बल्कि इसमें जो बाकी सूबों के लोग हैं, मरीम नवाज भी लाहौर से गई हुई थी, अब से थोड़ी देर पहले वो वापस जाती उमरा भी पहुंच गई हैं। तो अब मामला इसमें हुआ क्या है? ज़ाहिर है जब वो बाहर निकले तो उन्होंने गुफ्तगू की और मीडिया ने भी उनसे सवालात किए, हुकूमत से भी पूछा तो तारड़ ने भी कहा जी हाँ जी लाइटर नोट के ऊपर उनसे अच्छी बात हुई है। तो इस सिलसिले में क्या कहते हैं कि आर्मी चीफ के सामने क्या कोई इमरान खान से मुतल्लिक गुफ्तगू हुई है? क्या उन्होंने आर्मी चीफ से कोई गुफ्तगू की है? मैं उसके ऊपर बड़ी तफसील के साथ आपको बताना चाहता हूं। इब्तदाई तौर पे जैसे ही बाहर आए हैं तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि इस इजलास या एपेक्स कमेटी जो है SIFC की, उस मीटिंग के दौरान उनके मुताबिक उनकी आर्मी चीफ से 2 बार मुलाकात हुई। मुलाकात कह लीजिए या यूं कहिए कि उनसे कोई सलाम दुआ हुई है। अब आते हैं इमरान खान के हवाले से। उन्होंने कहा कि देखिए इमरान खान हमारी पहली तरजीह है और हम पहले दिन से इसके ऊपर लगे हुए हैं और हम अपने लीडर के लिए तहरीक को जो है वो चला रहे हैं। अब यहां पे एक बड़ी और जो बात उन्होंने की है वो बड़ी ही दिलचस्प भी है और बहुत सारे लोगों के लिए परेशानी का बायस भी है। अब उन्होंने कहा कि इमरान खान ने मुज़ाकराती टीम तश्कील दे दी है। अब अली अमीन गड्ढापुर, अब वो इमरान खान के काबिल एतमाद भी हैं, एक बड़ी पोजीशन के ऊपर भी हैं और उनकी बात का वजन भी है। उनके मुताबिक जो बातचीत का सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि क्या आर्मी चीफ से बात हुई, तो उनका नहीं। आज की मीटिंग में आर्मी चीफ से किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई। अलबत्ता आर्मी चीफ से आज के उस इजलास में 2 बार सलाम दुआ हुई है, लेकिन उससे भी अगला उन्होंने दिलचस्प जुमला बताया है वो मैं आपके, एक तो वो कह रहे हैं ना बातचीत शुरू हो चुकी है। अब ये बातचीत कहां पे शुरू हो चुकी है, किससे हो रही है, क्या हो रही है, इसको छोड़ देते हैं, अगली बात सुनिए। अब उनसे ये जब हुआ कि आपने वहां पे क्यों बात नहीं की, तो उनके मुताबिक बुनियादी तौर पे जब मुझे जब वैसे ही मौका मिल रहा है तो ऐसी जगह के ऊपर बात करने का क्या फायदा है। तो इसका मतलब है कि क्या अली अमीन गड्ढापुर को कहीं बातचीत करने का मौका मिल रहा है, जो वो कह रहे हैं कि यहां पे उनको बातचीत करने का क्या वजह है। अब उनका कहना यह है कि असल बात यह है कि वहां पे मौका नहीं था या ऐसा माहौल नहीं था कि जहां पे बातचीत होती, तो इसलिए वहां पे इस किस्म की कोई बातचीत नहीं हुई। लेकिन अब आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे, वो ये भी मान रहे हैं कि बातचीत हो रही है, वो ये भी कह रहे हैं कि जब मुझे वैसे मौका मिल रहा है तो मैं वहां पे क्यों बात करता। अब जब ये सारी बातें हैं तो इस हवाले से उन्होंने इसके सामने रख दिया। लेकिन इससे भी बड़ी बात उन्होंने अगले साथ ही जो है एक तो कहा कि जो इमरान खान के केसेस हैं जाहिर है कि वो जाली केसेस हैं। उनका कि जिनके अब फैसले आ रहे हैं तो बेहतरी भी नजर आ रही है, एक बात। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट बात उन्होंने जो बताई है, उन्होंने कहा है कि मई और जून का महीना अच्छा होगा, कुछ ना कुछ बेहतर फैसले होंगे। अब आज जो ये गुफ्तगू उन्होंने की है, ज़ाहिर बिटवीन द लाइंस इसमें बहुत कुछ है और मेरे ख्याल से इस गुफ्तगू के बाद नून लीग खासी परेशान होगी, क्योंकि वो तो यही चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ के दरमियान या कहीं पे कोई बातचीत ना हो, और अगर बातचीत हो जाती है तो उस बातचीत में मसाइल का हल निकल आएगा, कोई दरमियानी रास्ता निकल आएगा, कुछ हो जाएगा। तो अब ये उनके लिए एक परेशानी का बायस है कि ये तो जनाब काम खराब हो गया। हम तो लड़ाई चाहते थे, हम तो चाहते थे तमाशा लगा रहे, तो वो तो कह रहे हैं कि मैंने वहां कोई बात नहीं की, मुझे मौका भी मिल रहा है, बातचीत चल भी रही है, तो कोई अच्छी खबर भी आएगी, मई जून की बात भी कर रहे हैं। अब इस हवाले से कल जब राना सनावला खुद ये कह चुके हैं कि इमरान खान को जो रिलीफ मिल रहा है वो किसी इशारे से नहीं मिल रहा, तो अब नून लीग ये भी नहीं कह सकती। अच्छा, फिर नून लीग वाले अजीब बातें करते हैं। रऊफ हसन साहब के ऊपर जो हमला हुआ है, उस हमले के हवाले से अभी तक कोई पेशरफ नहीं हुई।
اگر رانا ثناءاللہ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے یہ بتائیں کہ خواجہ سراؤں کا میک اپ زیادہ ہے, انہیں پہچاننا ممکن نہیں ہے, فوٹیج دیکھی ہے, تو پھر اس ملک کے اندر اس کا مطلب ہے کہ آئندہ کسی بھی شخص کے اوپر یہ روپ دھار کے اگر کچھ ہو جائے یا خواجہ سرائی حملہ کر دیں خدا نخواستہ, جو کہ وہ تو کہہ رہے ہیں ہم نے نہیں کیا, تو پھر تو آپ کیا کریں گے. اب اگلی بات, رانا ثناءاللہ اور ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے, وہ جو باتیں کر رہے ہیں نا ہم سے بات کریں یہ وہ کریں, اس کا مطلب ہے جو بات یہ کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور مسلم لیگ نون کو, اس کی ریئلائزیشن ہے. وہ کہتے ہیں جی ہٹ دھرمی ہماری لیڈرشپ میں نہیں ہے, عمران خان میں ہے اور وہ اپنا اور پارٹی کا نقصان کر رہے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ آئیں بات کریں, یعنی مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر اب مذاکرات کی دعوت تحریک انصاف کو دے رہی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف ان کی بات نہیں سن رہی اور پاکستان تحریک انصاف شاید کچھ اور سوچ رہی ہے. اب میں آپ کو ایک اور وجہ بتا دیتا ہوں تحریک انصاف کو لے کے مسلم لیگ نون کا خیال یہ ہے کہ شاید ان کے لیے بھی کوئی راستہ ہوگا. اسلام آباد میں ایک اور پروجیکٹ لانچ ہونے جا رہا ہے. اطلاعات یہ ہے کہ عمران خان کو لے کے ایک اور وعدہ معاف گواہ تیار کیا گیا ہے. ممکنہ طور پہ جو چھ مگوئیاں ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اپنا بندہ ہو, پھر ایک جو پراپرٹی ٹائکون ہے اس کا نام اس سے گردش کر رہا ہے. تو یہ کوئی لمبا چوڑا سلسلہ تو نہیں چلے گا, اگلے چند دنوں میں چند گھنٹوں میں یہ معاملہ کھل جائے گا. لیکن میں صرف اتنی بات کہنا چاہتا ہوں, اب تک آپ نے عمران خان کے خلاف جتنے بھی پروجیکٹ لانچ کیے ہیں ان پروجیکٹس کو لانچ کرنے کا آپ کو کوئی فائدہ ہوا ہے؟ بالکل بھی نہیں. کیا وہ بری طرح پٹ نہیں گئے؟ تو یقین مانیے یہ بھی بہت بری طرح پٹ جائیں گے, آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. لیکن چلیے اگر آپ اس کو آزمانا چاہتے ہیں تو آپ آزما لیجئے. اب میں آپ کو بتا رہا تھا کہ پاکستان کے حالات, سرمایہ کاری, باقی ساری باتیں ہیں, یہ اس کو سمجھ نہیں پا رہے. اس کو کیسے سمجھ نہیں پا رہے؟ آج SIFC کے اجلاس ہوا اور بتایا گیا جی یکسو ہیں, اسی کے ذریعے آئے گا. ان کے اپنے لوگ جیسے سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل ہے, وہ کہتے ہیں جناب سی پیک بھی تو گیم چینجر تھا, کہتے ہیں سعودی سرمایہ کاری بھی تو گیم چینجر تھی, اور ان کے مطابق اب SIFC جو ہے وہ بھی ایک گیم چینجر ہے. اب انہوں نے بڑا دلچسپ جملہ بولا, ان کا یہ سارے ہی گیم چینجر ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ گیم چینج نہیں ہو رہی. گیم چینج کیوں نہیں ہو رہی؟ کہ ہم نے جو 75 سالوں سے اس ملک کے ساتھ گیم کھیلنا شروع کی ہوئی ہے, جب تک ہم اس گیم کو نہیں بدلیں گے میرا نہیں خیال کہ اب اس سے کوئی فرق پڑے گا, یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی ایسی چیز ہوگی. اب چیزیں کچھ ایسی ہیں کہ آنے والے چند ہفتے یا چند دن امپورٹنٹ ہے. ایک تو اگلے ہفتے میں عمران خان سے ریلیونٹ بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں, عدالتوں کا اس میں امتحان ہے. پھر آپ جانتے ہیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے, جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کا وہ جو خط تھا, یہ ان کی وہ ریمارک سے سماعت والا نہیں ہے, سیکٹر کمانڈر والا, یہ جو ان کو کام میں ان کی مداخلت ہوئی تو انہوں نے دباؤ پھر ڈالا گیا, تو انہوں نے خط لکھا جس کو توہین عدالت کی درخواست کو میں تبدیل کیا گیا. اس کے اوپر چونکہ لارجر بینچ بیٹھا ہوا ہے جس میں چیف جسٹس خود ہیں, تو انہوں نے جناب اب کچھ نوٹسز جاری کیے ہیں اور ساتھ ہی کچھ عدالت کے معاونین مقرر کیے ہیں. 30 مئی کو اس کیس کی سماعت ہوگی. اچھی بات ہے, یہ بھی اپنی جگہ پہ پہنچے. پھر لاہور سے کچھ بڑی خبریں ہیں. لاہور سے ایک بڑی خبر تو یہ ہے, کل ایک نئی سیاسی جماعت قائم ہوگی یا اس کا اعلان کیا جائے گا. سپریم کورٹ کے ایک ایڈوکیٹ صاحب ہیں اور کل لاہور پریس کلب میں وہ ایک پریس کانفرنس کریں گے, اور وہ کل اپنی پارٹی کے جو اغراض و مقاصد ہیں یا وہ کیا کچھ کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے بتائیں گے, نمبر 1. نمبر 2, کل ایک اور بھی پریس کانفرنس ہے, اور وہ پریس کانفرنس شاید آپ کو ٹی وی کے اوپر یا میڈیا کے اوپر اس طرح سے نہ دکھائی جائے, چونکہ وہ معاملہ بہت حساس ہے. اب آپ کہیں گے کیسے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ گرفتار ہوئے ان کے جو اہل خانہ ہیں, کل وہ 4 بجے دن میں لاہور پریس کلب میں ایک مشترکہ پریس کانفرنس کریں گے. لیکن ظاہر ہے کہ اس قسم کی جو پریس کانفرنسز ہیں وہ ٹی وی کے اوپر نہ دکھائی جا سکتی ہیں نہ دکھائی جاتی ہیں, تو یہ ہوگا. اچھا, ایک ڈیولپمنٹ اسلام آباد سے ہوئی, اور اسلام آباد میں آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ ایک مارچ ہے جو ایک اس ناجائز ریاست کے ظلم و ستم کے خلاف ہے جس کو ہم مانتے بھی نہیں ہیں. پھر تصویر بھی میں نے آپ کو دکھائی, وہ پولیس والا جو یوں کر رہا ہے, پھر اس کے اوپر کہا جا رہا ہے جی یہ مناسب نہیں ہے, نہ پیرائے سے ہٹ کے ہے, اسلام آباد پولیس بھی کہہ رہی ہے. چلے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. میں اگلی بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں, وہاں پہ 2 افراد جو ہے گاڑی آئی, اور ان جو احتجاج کرنے والے مظاہرین ہیں جس کو سابق سینیٹر مشتاق صاحب لیڈ کر رہے ہیں, تو انہوں نے 2 افراد کو کچلا. تو پہلے تو اس کو ماننے کو تیار نہیں تھا, تو معلوم یہ پڑا ڈان اخبار کے مطابق کہ وہ جو افراد کچلنے والے ہیں وہ کسی حاضر سروس جو فوجی افسر ہیں ان کا وہ بیٹا ہے.
تو پہلے تو اس کو شاید کسی نے اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے، لیکن اب ان کے خلاف مقدمہ ہوا، جس کے بعد وہ جو آرمی کے آفیسر ہیں جو بتایا گیا کہ خود بھی افسر ہیں، شاید لیفٹیننٹ ہیں، ان کو اب ڈان اخبار کے مطابق جو ہے ان کا نام بھی آ گیا ہے، ان کو اب جو ہے وہ ملٹری پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے، ہوپ فلی کہ ان کو سزا بھی دی جائے گی، ہوپ فلی انہیں 2 انسانوں کی جان لی ہے، اب اس کو یہ ایک ٹیسٹ کیس بنایا جائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔